الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بروز قیامت لوگوں میں سے میرے قریب تر وہ ہوگا جس نے دنیا میں مجھ پر زیادہ درود پاک پڑے ہوں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ آج کے قرآن کی شان کے سلسلے میں انشاءاللہ رحمان، قرآن بابرکت کتاب ہے، یہ عرض کیا جائے گا۔ اس کی برکتیں کیا ہیں یہ آپ کو پیش کروں گا، سورہ بقرہ کے فضائل آپ کو بیان کیے جائیں گے، اور قرآن کی ایک پیشن گوئی، ایک غیبی خبر بھی بیان کی جائے گی جو پوری ہوئی اور پوری ہونی تھی، یہ رب کا کلام۔ رحمان کا کلام ہے، رحمان کا کلام قرب خدا دلائے گا، رحمان کا کلام جنت میں لے کے جائے گا، رحمان کا کلام، رحمان کا کلام ہے، رحمان کا کلام ایمان کی دلیل ہے، الفت قرآن کی ایمان کی دلیل ہے، الفت قرآن کی حب خدا بڑھائے گا، رحمان کا کلام حب خدا دلائے گا، رحمان کا کلام۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کی خود ہی شان بیان فرمائی، یہ برکت والا کلام ہے۔ سورہ انعام آیت نمبر 155، وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، اور یہ برکت والی کتاب ہم نے اتاری تو اس کی پیروی کرو اور پرہیزگاری کرو کہ تم پر رحم ہو۔ اور یہ برکت والی کتاب، وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ، برکت والی کتاب، سبحان اللہ، برکت والی کتاب، خیر، برکت بہت زیادہ ہے، دنیا کا نفع، آخرت کا نفع قرآن پاک، دائمی ہدایت ہے قرآن پاک، حقیقی کامیابی ہے قرآن پاک، نجات کے سارے اسباب موجود ہیں قرآن، جو اس پر عمل کرے گا کفر سے بچے گا، جہنم کی آگ سے بچے گا۔ قرآن مبارک ہے، جو قرآن کی تلاوت کرے گا، اس پر عمل کرے گا، اس کو عافیت ملے گی، سلامتی ملے گی، اسے رزق ملے گا، آخرت کی نا ختم ہونے والی نعمتوں کا حصول ہے میرے رب کا کلام قرآن، مبارک کلام ہے قرآن، کیونکہ اس میں ایسے علوم ہیں جس سے سارے علوم نکلتے ہیں، قرآن سے برکتیں حاصل ہوتی ہیں، جو قرآن کی طرف رغبت کرے گا اسے خیر ہی خیر ملے گی۔ یہ کلام
یعنی قرآن پاک، قرآن کریم مبارک کتاب ہے کہ اسے حضور پر نازل کیا گیا، جو قرآن پر عمل کرے گا اس کے گناہ بخش دیے جائیں گے، یہ مبارک کتاب ہے۔ مصیبت زدہ شخص قرآن کی تلاوت کرے اسے مصیبت سے نکال دیا جائے گا۔ جس گھر میں قرآن پاک کی تلاوت ہوگی اس گھر سے شیطان بھاگ جائے گا۔ یہ برکت والی کتاب تلاوت کرنے والے کو خوشخبری سناتی ہے، بخشش کی، مغفرت کی۔ قرآن پر جو عمل کرے، اس کے احکامات کے مطابق زندگی گزارے، قرآن اس کو خوشخبری سناتا ہے، اور جو اس کے احکام سے منہ موڑے اس کے لیے جہنم کی وعید ہے۔ تو قرآن بابرکت، جو اس کی تلاوت کرے گا دنیا میں آخرت میں کامیاب ہو جائے گا، جو سیکھے گا سکھائے گا وہ بہترین قرار پائے گا۔ فرمایا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں بہترین وہ جو قرآن سیکھے اور سکھائے۔ اور میرے رب کے کلام کی شان دیکھیے، جو شخص تلاوت میں مشغول رہے، اس نے اللہ سے مانگا نہیں، دعا نہیں کی، تلاوت ہی کرتا رہا، تلاوت ہی کرتا رہا، اللہ تعالیٰ اسے بغیر مانگے ہی نواز دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ترمذی شریف کی حدیث پاک کا خلاصہ عرض کرنے لگا ہوں، جس شخص کو قرآن کریم کی تلاوت میں مصروف رہنے کی وجہ سے دعائیں مانگنے کی فرصت نہیں ملتی، میں اس کو دعائیں مانگنے والوں سے زیادہ عطا فرماؤں گا۔ اور اللہ کے کلام کو، سارے کلاموں پر ایسی فضیلت ہے جیسے اللہ کو ساری مخلوق پر فضیلت حاصل ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ پاک ہمیں تلاوت قرآن کا شوق، ذوق نصیب فرمائے۔ سورہ بقرہ، یہ قرآن پاک کی سب سے بڑی سورت ہے، اور اس کی فضائل کچھ آپ کو عرض کرتا ہوں، تاکہ ہمیں قرآن کی تلاوت کا ذوق، شوق نصیب ہو۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جائے اس رات اس گھر میں شیطان داخل نہیں ہوگا۔ مگر تو ناچ گانوں کا سلسلہ، اب تو جوکس چل رہے ہیں، تو رنگ برنگے کارٹون چل رہے ہیں، فوش گانے اور فلمیں، استغفر اللہ۔ ہاں اسلامی کارٹون ہو، مدنی چینل ہو تو کیا بات۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر چیز کے لیے بلندی ہوتی ہے، اور قرآن پاک کی بلندی سورہ بقرہ ہے۔ جس نے رات کے وقت گھر میں اس کی تلاوت کی، شیطان اس گھر میں 3 راتیں داخل نہیں ہوگا۔ جس نے دن کے وقت اس کی تلاوت کی، شیطان اس گھر میں 3 دن داخل نہیں ہوگا۔ ارشاد فرمایا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے، سورہ بقرہ کی تعلیم حاصل کرو، بے شک اس کا حاصل کرنا برکت ہے، اس کا چھوڑ دینا حسرت ہے، اور جادوگر اس کا مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں رکھتا۔ گھر میں آپ کو شک ہے کہ جادو ہو گیا، کسی نے کچھ کر دیا، سورہ بقرہ پڑھو نا، کالے بابو کے پاس جا کر کیا ملے گا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قرآن کریم پڑھو، بے شک قیامت کے دن قرآن پڑھنے والوں کے لیے شفاعت کرنے والا ہو کر آئے گا۔ تم 2 روشن صورتیں، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران کی تلاوت کرو، یہ دونوں صورتیں قیامت کے دن اس طرح آئیں گی جیسے بادل ہیں، کلاؤڈ، یا 2 سائبان ہیں، یا 2 اڑتے ہوئے پرندوں کی قطاریں ہیں۔ یہ دونوں صورتیں اپنے پڑھنے والوں کے لیے شفاعت کریں گی۔ سورہ بقرہ پڑھا کرو، اس کے پڑھتے رہنے میں برکت ہے اور نہ پڑھنے میں حسرت، جادوگر اس کا مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں رکھتا۔ پوچھا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، قرآن پاک کی سب سے افضل سورت کون سی ہے؟ ارشاد فرمائے، سورہ بقرہ۔ عرض کی گئی، سب سے افضل آیت کون سی ہے؟ فرمایا، آیت الکرسی۔ یہ بھی سورہ بقرہ کی ایک آیت ہے، عظمت میں بہت بڑی ہے کہ اس میں کثرت کے ساتھ اللہ کا ذکر کیا گیا ہے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، بے شک جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت کی جاتی ہے شیطان اس گھر سے بھاگ جاتا ہے۔ اور سبحان اللہ،
اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جو شخص رات کے وقت سورہ بقرہ کی تلاوت کرے اسے جنت میں تاج پہنایا جائے گا۔ اہل مدینہ کے شیوخ نے بتایا کہ حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی گئی کہ آپ نے ثابت بن قیس بن شماس رضی اللہ تعالی عنہ کو نہیں دیکھا کہ گزشتہ رات، پچھلی رات ان کے گھر کا چراغ روشن رہا؟ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا شاید انہوں نے سورہ بقرہ کی تلاوت کی ہو۔ پھر جب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ثابت بن قیس بن شماس رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا تو انہوں نے فرمایا میں نے سورہ بقرہ کی تلاوت کی تھی۔ قرآن نور ہے، قرآن روشنی ہے، اور پڑھنے والے صحابہ سبحان اللہ قرب خدا دلائے گا رحمان کا کلام، قرب خدا دلائے گا رحمان کا کلام، زنگ ہوگا دور دل کا بہت پائے گا سرور، زنگ ہوگا دور دل کا بہت پائے گا سرور، پر نور بھی بنائے گا رحمان کا کلام، قرب خدا دلائے گا رحمان کا کلام، قرب خدا دلائے گا رحمان کا کلام۔ قرآن پاک کی غیبی خبروں میں سے ایک غیبی خبر بھی آپ کو سناتا ہوں، ایمان تازہ ہوگا انشاءاللہ۔ قرآن پاک نے یہ خبر دی کہ ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ دیکھیں قرآن پاک کی کیسی حفاظت ہوئی۔ سورہ حجر کے پہلے رکوع میں ارشاد ہوتا ہے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، بے شک ہم نے اتارا ہے یہ قرآن اور بے شک ہم خود اس کے نگہبان ہیں۔ کس نے نازل کیا؟ اللہ نے۔ حفاظت کرنے والا کون؟ اللہ۔ تو کس کی طاقت ہے جو قرآن کو تبدیل کر سکے؟ تو کس کی طاقت ہے کہ جو قرآن میں کچھ عدل بدل کر سکے؟ اللہ اکبر۔ اڑی چوٹی کا زور لگایا اسلام کے دشمنوں نے، مگر سبحان اللہ جو آسمانی کتابیں تھیں، تورات، انجیل، زبور وغیرہ، اس کے اندر تبدیلیاں کر دیں۔ ان کتابوں کے علماء نے، پچھلی قوموں کے جو تھے، لالچ کی وجہ سے، حرص کی وجہ سے، غفلت کی وجہ سے، مگر قرآن تبدیلی سے محفوظ رہا کیونکہ خود رب اس کا حافظ و نگہبان ہے۔ اچھا، اس کی حکمت بڑی پیاری بیان کی گئی۔ دیکھیں، اگر ایک آسمانی کتاب میں تبدیلی کی گئی تو اللہ تعالیٰ نے اور نبی بھیجا، اس نے اللہ تعالیٰ کے ارشادات کو بیان کر دیا۔ اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد تو کوئی نبی نہیں، کوئی آسمانی کتاب نازل نہیں ہوگی، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کو تبدیلی سے محفوظ رکھا، اور اس میں میرے اور آپ کے نبی کی شان محبوبی بھی ہے۔ سبحان اللہ کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب پر جو کتاب نازل فرمائی اس کی حفاظت کی ذمہ داری اپنے ذمہ کرم پر رکھی۔ سبحان اللہ۔ اور دیکھیں کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دور مبارک سے لے کر ہر زمانے میں حافظ قرآن پائے جاتے ہیں کثرت کے ساتھ۔ ہر سال تراویح ہوتی ہے، دنیا بھر میں ہوتی ہے، دنیا بھر میں
حافظ پائے جاتے ہیں. اور یہ بھی آپ کو معلوماتی بات بتاؤں, آپ کو قرآن کی محبت پیدا ہوگی کہ دیگر آسمانی کتابیں نبیوں کو حفظ ہوتی تھی. یہ قرآن کی شان ہے کہ قرآن کو بچہ بچہ بھی یاد کر لیتا ہے. چار چار سال کے بچوں نے بھی قرآن پاک حفظ کیا ہے. اس کو یاد کرنا اللہ تعالی نے آسان کر دیا ہے. اللہ کرے ہم اس کو یاد کریں, پورا قرآن یاد کریں. اور اگر وقت نہیں پاتے, ہمت نہیں پاتے, تو بڑی بڑی پیاری پیاری سورتیں یاد کر لیں, سورہ رحمان یاد کر لیں, سورہ یاسین یاد کر لیں, اور خاص خاص مشہور اور اہم آیتیں جو ہم وہ نمازوں میں سنتے رہتے ہیں وہ یاد کر لیں. تو ہر زمانے میں قرآن پاک کے حافظ کثرت سے رہے اور آئندہ بھی رہیں گے, اور امت کے سینوں میں قرآن محفوظ ہے, کوئی کیسے بدل سکتا ہے؟ سبحان اللہ. سنیے, میں آپ کو سورہ عنکبوت کی آیت پڑھ کے سناتا ہوں. بل ہو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم وما یجحد بآیاتنا الا الظالمون. بلکہ وہ روشن آیتیں ہیں ان کے سینوں میں جن کو علم دیا گیا, اور ہماری آیتوں کا انکار نہیں کرتے مگر ظالم. اللہ تعالیٰ نے شب معراج اپنے محبوب کو قرب خاص عطا فرمایا, اور قابہ قوسین بہت قرب اور نزدیکی عطا فرمائی, بہت سارے انعامات سے نوازا. اور اس میں ایک انعام یہ بھی تھا کہ میں نے تیری امت میں ایسی جماعتیں بنائی ہیں جن کے دل ان کی انجیلیں ہیں, یعنی ان کے دل کتابوں کی طرح ہیں. جس طرح انسان کتاب پڑھتا ہے وہ دل سے قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں. دیکھیں, حافظ صاحب کے سامنے کتاب تو نہیں کھلی ہوتی نا, قرآن تو نہیں کھلا ہوتا, تو وہ سمجھیں گے دل کے اندر محفوظ ہے, سبحان اللہ. اور وہ قرآن پاک کی تلاوت ایسے کر رہے ہوتے جیسے دیکھ کر پڑھ رہے ہیں, سبحان اللہ. ایک یہودی خلیفہ مامون کی خدمت میں آیا, اور اس نے کلام کیا, بڑا اچھا کلام کیا. تو خلیفہ مامون نے اسے اسلام کی دعوت دی کہ تم اسلام قبول کر لو. اس نے انکار کر دیا. ایک سال کے بعد یہ یہودی پھر آیا, اور خلیفہ کو پتا چلا کہ یہ تو مسلمان ہو گیا. بہت اس نے علم حاصل کر لیا, بہت فقہ کی مہارت حاصل کر لی, اسلامی علوم سیکھ لیے. تو مامون نے, خلیفہ نے اس سے پوچھا کہ تم, میں نے دعوت دی تھی اسلام قبول نہیں کیا, اب مسلمان ہو گئے, وجہ؟ اس نے کہا کہ میں نے جا کر دیگر مذاہب کا, ریلیجن جو ہیں, ان کا امتحان کیا. توریت کے 3 نسخے لیے, اس میں میں نے کمی بیشی کی, اور میں نے یہودیوں کے عبادت خانے میں بھیجی, وہ تینوں نسخے انہوں نے مجھ سے خرید لیے. میں نے انجیل کی 3 کتابیں لی, ان میں بھی میں نے کمی بیشی کی, گرجا میں بھیجی, وہ تینوں کتابیں سیل ہو گئیں. پھر میں نے قرآن پاک کے 3 نسخے لیے اور اس کے اندر کمی بیشی کی, اور جب میں نے وہ کتابیں کتب فروش کے یہاں بھیجی تو انہوں نے وہ کتابوں کے اوراق دیکھے, تو انہیں کہا کہ ہم یہ کتاب نہیں لیتے, اس کتاب میں تو تبدیلی ہو گئی, تبدیلی کر دی گئی. تو اس یہودی, جو سابقہ یہودی تھا, بعد میں اسلام قبول کی عالم بنا, اس نے کہا کہ میں نے جان لیا یہ کتاب تبدیلی سے محفوظ ہے, اس لیے میں مسلمان ہو گیا. رحمان کا کلام ہے, رحمان کا کلام, اللہ اکبر. حضرت سفیان نے جب یہ واقعہ سنا تو کہا, اس کو قرآن پاک میں موجود ہے. پوچھا کس مقام پر؟ کہا اللہ تعالیٰ نے توریت اور انجیل کی نسبت فرمایا, بِمَسْ تُحْفِظُ مِنْ كِتَابِ اللَّهِ, ان سے کتاب اللہ کی حفاظت چاہی گئی تھی, بس ان کی حفاظت ان پر چھوڑ دی گئی, امتوں پر. اور قرآن کی نسبت اللہ تعالیٰ نے کیا ارشاد فرمایا, اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, بے شک ہم نے اتارا ہے یہ قرآن اور بے شک ہم خود اس کے نگہبان ہیں. تو قرآن کی یہ غیبی خبر پوری ہوئی, آج تک قرآن میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکی, کوئی نہیں کر سکا, اور کوئی نہیں کر سکے گا, کیونکہ
یہ رب کا کلام ہے، خالق و مالک کا کلام ہے، زمین و آسمان کے خالق کا کلام ہے، رب العالمین کا کلام ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن کی عظمت سمجھنے کی اور قرآن کو پڑھنے کی، یاد کرنے کی، خوب پڑھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔